मुसलमानों को जिस तरीके से अला मोहम्मद लिखने से रोका जा रहा है, ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये मुसलमानों के फंडामेंटल राइट्स जो अंडर आर्टिकल 25 के अंतर्गत जो राइट टू रिलीजियस फ्रीडम हर नागरिक को मिलता है इस देश में, उसका वायलेशन है। ये हर मुस्लिम्स को पता है, ये उनको भी पता है जो रोक रहे हैं, लेकिन फिर भी रोका जा रहा है। क्यों रोका जा रहा है? क्या आपने सोचा है, गौर किया है इस पर कि प्रशासन क्यों रोक रही है? ये नेता टाइप लोग मुसलमानों को अला मोहम्मद अपने ही मोटरसाइकिल पे लिखने से या फिर अपने ही कार पे लिखने से क्यों रोक रहे हैं? इसका कारण ये है कि मुस्लिम्स को जब रोका जा रहा है तो मुस्लिम्स चिढ़ रहे हैं, बौखला रहे हैं। ये दरअसल आपको चिढ़ाया जा रहा है। जब एक शक्तिशाली बंदा किसी कमजोर को चिढ़ाता है, बौखलाता है, तो इसका सिर्फ एक ही कारण होता है कि सामने वाला चिढ़कर, बौखला कर कुछ ऐसी हरकत करे जिससे कि जो ताकतवर है उसको ये मौका मिल जाए कि अगर ये ज्यादा शाणपट्टी मेरे को दिखाएगा तो मैं इसको कूट डालूंगा। और यही हो भी रहा है। जब मुसलमान थोड़ा सा ज्यादा अगर मुसलमान बौखला जा रहे हैं तो उसके बाद पुलिस उनकी अच्छे से पिटाई कर दे रही है। यही हो रहा है, यही चाह रहे हैं वो लोग कि मुसलमान और ज्यादा बौखलाएं और ज्यादा चिढ़ें। तो क्या आप इनके मनोरंजन का साधन बनने रहना चाहते हैं? क्या आप इनके हाथ तक ये समझ लीजिए कि आपको ट्रिगर कर रहे हैं। ये आपको ट्रिगर कर रहे हैं ताकि आप बहुत ज्यादा इंस्टिगेट हो, बहुत ज्यादा बौखलाए, आपको उकसा रहे हैं। आपको क्या करना चाहिए ये मैं नहीं बताऊंगा, ये कोई नहीं बताएगा, और किसी और से सीखने की जरूरत क्या है। चलिए ये सीखते हैं हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिंदगी से। नबी अलैहिस्सलाम को हुदैबिया के मैदान में रोक दिया गया था, उन्हें मक्का में एंट्री नहीं लेने दिया गया था। ये नबी अलैहिस्सलाम का पहला उम्रा था। तो नबी अलैहिस्सलाम ने क्या किया? नबी अलैहिस्सलाम क्या चिढ़ गए थे या फिर बहुत बौखलाए थे या फिर रैलीज निकाली थी, झंडे वगैरह कुछ ऐसा नहीं किया था। नबी अलैहिस्सलाम ने वहां पर सब्र से काम लिया था, संयम दिखाया था, एक पीस ट्रीटी किया जिसके तहत नबी अलैहिस्सलाम को एक मोहलत मिल गया। इस मोहलत में यानी नबी अलैहिस्सलाम ने इस शांति समझौते का खूब फायदा उठाया। ये जो पीस ट्रीटी था जिसके तहत मुसलमानों को एक लंबा वक्त मिल गया था कि इस दौरान कोई जंग नहीं होगी, नबी अलैहिस्सलाम ने इस शांति समझौते का फायदा उठाया और खुद को और ज्यादा स्ट्रांग बनाया। आज हमें नबी अलैहिस्सलाम के इस अमल से सीखने की जरूरत है। हम सड़क पर रैलीज निकाल के, हम पुलिस से पंगे लेकर, प्रशासन से टकरा कर अपने सर फोड़ने के अलावा हम कुछ और नहीं कर सकते। इससे हमारा राइट टू रिलीजियस फ्रीडम प्रोटेक्ट होगा भी नहीं। अगर हम राइट टू रिलीजियस फ्रीडम को अपना प्रोटेक्ट करना चाहते हैं अपना, तो इसका एक ही तरीका है कि हम कोर्ट का रुख करें। हमारे संवैधानिक अधिकार जो हैं, हमें जो संवैधानिक अधिकार मिले हैं, इसकी रक्षा करने का दायित्व माननीय सुप्रीम कोर्ट का है। तो अगर कहीं से कुछ होना है ना, तो बस वहीं से होगा। अदरवाइज शासन प्रशासन से हमें उम्मीद करना हमारे लिए फिजूल है। तो खुद को स्ट्रांग कैसे बनाएं, ये भी हम अल्लाह ताला के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही सीखते हैं और सहाबा इकराम से सीखते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है सूरह आल इमरान आयत नंबर 103 में कि अल्लाह की रस्सी को कसकर पकड़ लो और आपस में मत बटो, और याद करो अल्लाह के एहसान को कि तुम लोग आपस में लड़ते झगड़ते रहते थे, बटे हुए थे तुम लोग। तो अल्लाह ने तुम्हारे दिल में एक दूसरे के प्रति मोहब्बत डाला और तुमको भाई भाई बनाया। तो कुरान अगर हम पढ़ते हैं तो जो मुसलमानों में आपस में जो नफरतें हैं, एक दूसरे को पसंद नहीं करते, एक फिरका दूसरे फिरके को पसंद नहीं करता है, एक फिरके वाला दूसरे फिरके के इमाम के पीछे नमाज पढ़ने को तैयार नहीं है, एक फिरका वाला मर रहा होता है, दूसरा फिरका वाला उस चीज को फील नहीं करता, उसको तकलीफ नहीं होती। इस चीज को अगर वो कुरान पढ़ता है तो ये बीमारी इंशाल्लाह उसके दिल से चली जाएगी। यानी अल्लाह की रस्सी को कस के पकड़ लो। अल्लाह की रस्सी क्या है? ये भी सही मुस्लिम में लिखा हुआ है। अल्लाह की रस्सी, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि कुरान ही अल्लाह की रस्सी है। गदीर खूम वाली जो बहुत ही फेमस खुतबा है नबी अलैहिस्सलाम की, तो उसमें नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह की रस्सी, अल्लाह का कुरान ही अल्लाह की रस्सी है, इसके साथ तुम ताल्लुक मजबूत करो, इसको कसकर पकड़ लो और इसके साथ अपना ताल्लुक मजबूत कर लो। और जो इसको पकड़ेगा,
وہ ہدایت پر ہوگا، اور جو اسے چھوڑ دے گا وہ گمراہ ہو جائے گا۔ اور یہی ہوا، مسلمانوں نے قرآن چھوڑ دیا اور وہ گمراہ ہو گئے، آج بے عزت ہو رہے ہیں۔ آج کوئی بھی اگر آنکھ لتیا کے چلا جا رہا ہے، اور مسلمانوں کو تھوڑا بھی اس چیز پر شرم نہیں آتی کہ اللہ کی کتاب ان کے پاس ہے، اور بغیر اللہ کے احکامات کو فالو کیے وہ اپنی زندگی کو بسر کر رہے ہیں، غیر مسلمانوں کی طرح زندگی جی رہے ہیں، اور سوچ رہے ہیں اللہ ان کی مدد کرے گا۔ نعوذ باللہ، استغفر اللہ، کیسے سوچ رہے ہیں یار؟ مسلمانوں کو اس کے لیے تھوڑا سا سیریس ہونا چاہیے کہ وہ سمجھیں کہ ان کے پاس کیا ہے اور کس چیز سے وہ محروم ہے۔ اگر ایک مسلمان بنا ایمان کے مر گیا تو اس کی مثال تو ویسے ہی ہے کہ کوئی بندہ دریا کنارے مر گیا پیاسا۔ تو اگر اپنے آپ کو اسٹرانگر بنانا چاہتے ہیں تو دیر از دا اونلی ون وے ٹو میک یور سیلف اسٹرانگر دین ادرس، دیر از اونلی ون وے ٹو میک یور سیلف بیٹر دین ادرس، اینڈ دیٹ از قرآن الکریم۔ میں صرف تلاوت کرنے کی بات نہیں کر رہا ہوں، قرآن پڑھنے کی ضرورت ہے۔ پڑھنا کا مطلب رٹنا نہیں ہوتا ہے، نہ ہی تلاوت کرنا ہوتا ہے۔ پڑھنا کا مطلب ہوتا ہے اس کو سمجھ کر پڑھنا۔ ایسا ضروری نہیں کہ ہر بندے کو عربی آئے تو ہی وہ سمجھے۔ مارکیٹ میں بہت اچھے اچھے ٹرانسلیشن ہے، آپ کو جو بھی ٹرانسلیشن پسند آ رہا ہے اسی ٹرانسلیشن میں قرآن پڑھیے۔ آپ قرآن پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس کو سمجھیں گے بھی اور اس پر عمل بھی کریں گے، لیکن پہلے شروعات تو کریں۔ یہ ضروری نہیں کہ پوری قرآن لے کر بیٹھیں ایک دن میں ختم کرنے کے لیے، نہیں، 2 4 4 5 5 10 10 آیت جو بھی آپ کو سمجھ میں آتا ہے آپ سٹارٹ تو کریں۔ آپ قرآن پڑھتے جائیے، دیکھیے آپ کی زندگی میں کیسے سدھار آ رہا ہے۔ قرآن پڑھیے، اس کا ترجمہ پڑھیے، اور انشاءاللہ آپ مسلم بننے لگیں گے۔ ایک سماج ایک دن میں نہیں سدھرے گا، سماج ایک بندے سے شروع ہوتا ہے، ایک فیملی سے۔ سب سے چھوٹا یونٹ کیا ہوتا ہے سماج کا؟ فیملی۔ آپ خود بھی مسلم بنیے، اپنی فیملی کو بھی مسلم بنائیے۔ مسلم یعنی اللہ کے احکامات کے مطابق اپنی زندگی کو جو جیتا ہے، اور اپنے سارے خوشیوں کو، اپنے ساری اچھاؤں کو اللہ کے سامنے سمرپت کر کے شانتی کو جو پراپت کرتا ہے وہی مسلمان ہوتا ہے، اسی کا ہی ایمان کمپلیٹ ہوتا ہے۔ تو پہلے تو خود مسلم بنیے، پھر اپنے فیملی کو مسلمان بنائیے، صرف نام کا نہیں، سچ میں مسلمان بنائیے۔ پھر اس کے بعد دیکھیے دھیرے دھیرے سب لوگ ایسا کرنے لگیں گے تو انشاءاللہ ایک دن ہم بھی مضبوط بنیں گے، ہم بھی عالم بنیں گے، ہم بھی آگے بڑھیں گے، ہم بھی ترقی کریں گے۔ سب کو لے کر چلنا ہے۔ یہودیوں سے ایک چیز سیکھنے لائق ہے، یہودی جتنے بھی ہیں ورلڈ میں وہ سب اپنے آپ کو ایک فیملی مانتے ہیں، وہ پورے جیوز ورلڈ کو ایک فیملی مانتے ہیں، اور ہم مسلمز دوسرے مسلمان کو مسلمان ماننے کو تیار نہیں، اگر وہ کسی اور مکتب فکر سے تعلق رکھتا ہو تو۔ پورا دن نہیں، دن میں 15 منٹ نکالیے، قرآن کھول کر بیٹھیے، 10 آیتیں، ایٹ لیسٹ کم سے کم 10 آیتوں سے شروعات کیجیے۔ قرآن کی 10 آیت پڑھیے، اس کا ترجمہ پڑھیے، اپنی فیملیز کو بیٹھا کر، جو بھی آپ کے پریوار میں اس سمے اپلبدھ ہوں، جو بھی آپ کے فیملی میں اس وقت اویلیبل ہوں، بچے، عورت، سب کو بٹھائیے اور 10 منٹ قرآن پڑھیے۔ 5 آیت، 10 آیت، 15 20 آیت، جتنا بھی پاسبل ہو پا رہا ہے آسانی سے آپ اس کو پڑھیے، اور کنسسٹنسی رکھیے، ڈیلی پڑھیے، اور دیکھیے گا ایک دن قرآن ختم ہو جائے گا، ایک دن پورا پریوار قرآن کو پڑھ لے گا، سمجھ لے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ بڑا سا مدرسہ میں جائیں گے اور بڑا سا وقت اور بڑی بڑی تعلیمیں حاصل کریں گے تب جا کر قرآن کا علم ہوگا، بڑے بڑے بزرگان دین عمر بتا دیے لیکن قرآن نہیں سمجھ پائے تو ہم بھی نہیں سمجھ پائیں گے، بالکل ایسا مت سوچیے۔ بہت سارے ایسے غیر مسلم ہیں، آپ یوٹیوب پہ پا جائیں گے، بہت سارے ایسے غیر مسلم ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا قرآن پڑھ کر۔ وہ اپنا اسلام قبول کرنے کا کارن بتاتے ہیں کہ ہم نے قرآن پڑھا، پھر ہمیں اسلام سمجھ میں آیا اور ہم نے اسلام قبول کیا۔ ایک غیر مسلمان قرآن پڑھ کے اسلام قبول کر سکتا ہے تو ہم مسلمانوں کو قرآن سمجھ میں کیوں نہیں آ سکتا؟ کیا ہمارے جو بزرگ لوگ، اسکالرس جو بیت گئے ہیں، جنہوں نے قرآن کا ترجمہ لکھا، وہ کیا اپنے لیے لکھے تھے؟ ان کو تو آتا تھا، ان کو لکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ ہم سب کے لیے لکھ کر گئے ہیں کہ جن لوگوں کو عربی نہیں آتی وہ بھی اس ترجمہ کو پڑھ کر قرآن کو سمجھ سکیں۔ تفسیر پہ جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تفسیر میں تو بہت ساری ڈنڈیاں ہیں، اور تفسیر میں بھی اگر کوئی تفسیر میں بھی کوئی قرآن حدیث سے حوالہ دے کے اس آیت کو سمجھا رہا ہے تو وہاں تک تو ٹھیک ہے، لیکن جو بہت سارے بول بچن کیے جاتے ہیں، بہت ساری کہانیاں بتائی جاتی ہے صرف اس لیے کہ اس آیت کا مطلب کو کاؤنٹر کیا جا سکے، اس آیت کا مطلب کوئی موڑا جا سکے۔ مطلب قرآن
کے علاوہ کوئی اور ذریعہ ہے ہی نہیں کہ ایک مسلمان باقیوں سے اپنے آپ کو ممتاز بنا سکے، دوسروں سے اپنے آپ کو مضبوط بنا سکے، دوسروں سے اپنے آپ کو بہتر بنا سکے. There is only one way and which is قرآن الکریم. قرآن کو آپ سیکھیں، دوسروں کو بھی سکھائیں، اور اس شخص سے بہتر، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس شخص سے بہتر کون ہے جو بلائے لوگوں کو نیکی کی طرف اور روکے برائیوں سے اور کہے خود کو مسلم. اور فرقہ پرستی سے خود کو آزاد کیجیے. اور بہت سارے امام کے انترگت لوگ بڑھ چکے ہیں، ایک امام کے چھتر چھایا کے نیچے آئیے جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہے، آخری نبی، خاتم النبی، ہمارے پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو اپنائیں، قرآن کو اپنائیں اور ایک مسلم بنیے. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں.